بل گیٹس کے بعد ان کی سابقہ اہلیہ نے بھی مبینہ طور پر منگنی کر لی۔ بل گیٹس کے بعد ان کی سابقہ اہلیہ ملنڈا فرینچ گیٹس نے بھی مبینہ طور پر منگنی کر لی ہے۔ ڈیلی میل آن لائن کے مطابق بل گیٹس اور ملنڈا کی 2021 میں طلاق ہوئی اور گزشتہ سال بل گیٹس کی پائلا ہرڈ کے ساتھ ملاقاتوں کی خبر سامنے آئی اور بعد ازاں معلوم ہوا کہ دونوں نے منگنی بھی کر لی ہے۔ کچھ وقت سے ملنڈا کی بھی سابقہ فوکس رپورٹر جان ڈو پرے کے ساتھ ملاقاتوں کی خبریں سامنے آ رہی تھی اور گزشتہ روز طلاق کے بعد پہلی بار ملنڈا کے ہاتھ میں منگنی کی انگوٹھی دیکھی گئی ہے۔ 69 سال ملنڈا ایک پرائیویٹ ہیلی کاپٹر کے ذریعے نیو یارک پہنچی جب ان کے ہاتھ میں ہیرے کی ایک بڑے سائز کی انگوٹھی دیکھی گئی۔ واضح رہے کہ ملنڈا فرینچ کی طرف سے جان ڈو پرے کے ساتھ اپنے تعلق کا تاحال باضابطہ تصدیق نہیں کی گئی ہے۔